لله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ابھی امام صاحب نے سورۃ الکہف کا آخری رکوع دو رکعت میں، دو رکعت نہیں، میں تو ذرا لیٹ آیا تھا اس لیے پوچھ رہا ہوں کہاں سے شروع کیا تھا. فاسب الذین کفروا، ان الذین تکیک، ساجدین کے امام صاحب یاد آ گئے، وہ سب بے اسما میں دو رکعت کرتے ہیں. قدف نام تزکا سے دوسری رکعت. سمر میں تو یہ اچھا ہے، اس لیے کہ ہمارے 11 بجے عشاء ہوتی. اچھا ہے رعایت. ماشاء اللہ آپ کے امام صاحب بھی، کہاں امام صاحب؟ اچھا، انگلش ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں. ماشاء اللہ قرآن اچھا پڑھتے ہیں. مختصر قراءت دو رکعت میں ایک رکوع. کیا ہوا؟ سورۃ الکہف کا یہ آخری رکوع امام صاحب نے پڑھا. حدیث میں ایک روایت میں یہ کہ جو سورۃ الکہف کی ابتدائی 10 آیات پڑھے گا، عصیما من فتنۃ الدجال، شروع کی 10 آیت. ایک روایت میں شروع کی 3 آیت، اور ایک روایت میں آخر کی آیت ہے جو آج امام صاحب نے پڑھی. میں مختصر طور پر سورۃ الکہف کو سمجھاؤں گا، اور یہ کہ ہمارے مشائخ شرح نے اس کی وجہ کیا لکھی ہے کہ سورۃ الکہف اہتمام سے پڑھنے سے دجالی فتنوں سے حفاظت ہو جاتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سورۃ الکہف بڑی بابرکت سورت ہے، اور جو جمعہ کے دن پڑھے گا دوسری جمعہ تک اللہ تبارک و تعالیٰ روشنی پیدا فرما دیں گے. اس روشنی کی ہر ایک کو ضرورت ہے. تو ایک تو پوری سورہ کاف کی فضیلت، اور ماشاءاللہ وہ سے لوگ جمعہ کے دن سورۃ الکاف پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں، اور ہونا بھی چاہیے. میں جب دوپہر کو دال لوم بنی جاتا تھا تو اپنے گھر سے سورۃ الکاف شروع کرتا تھا، اور تقریباً آدھ پون راستے پر سورۃ الکاف پوری ہو جاتی تھی، اور اس کے بعد اپنا مطالعہ. روز تو خیر شروع ہی سے مطالعہ، لیکن جمعہ کے دن میرا معمول یہ تھا کہ گاڑی میں بیٹھے اور شروع کر الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب، اور یہ بھی کہ قرآن کریم کی کون سی صورتوں کی ابتدا حمدللہ سے، سورۃ الفاتحہ، پھر سورۃ الانعام، پھر سورۃ الکہف، پھر سورۃ السبع، اور سورۃ الفاتحہ. وہ یہ جید حافظ، یہ وہ سور ہے جن کی ابتدا حمد اللہ سے ہے. الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. اور کون پڑھتا ہے؟ جلالین کو ہے، یا جلالین پڑھتا ہوں. طلبہ پڑھتے ہیں نا، یہاں کوئی طالب علم نہیں ہے. جلالین دو مصنف کی لکھی ہوئی تفسیر ہے، جس کو جلالین کہتے ہیں، اور اتفاق سے دونوں کا نام جلال الدین ہے، اس لیے وہ جلالین بن گیا. علامہ محلی الشافعی، ہمارے یہاں کبھی کتب خانے میں مولانا حفظ الرحمن صاحب حضرت کے خسر، وہ پکے شافعی، کبھی مولوی رشید کے ساتھ چلتی تھی، یہ حنفی یہ شافعی. تو مولوی
یوزر رحمان کہتے تھے ایک حنفی بتاؤ سیوتی کے درجے کا, ایک حنفی بتاؤ سیوتی کے درجے کا. خیر وہ تو میں نے ایک تفریحی جملہ کہا, علامہ سیوتی کی بہت سی تصنیفات ہیں اور شاید کوئی ایسا فن نہیں جس میں سیوتی کے قلم نہ چلی ہو. شرح الصدور بأحوال الموتى والقبور, البدور السافرة في الأحوال الآخرة, اور بھی بہت سی کتابیں ہیں. نہ بنائیے کتب خانہ مسجد میں, کیا ضرورت ہے. بولے سراج فرض کفایہ ہے ہر محلے میں ایک مفتی کا ہونا جو صحیح لوگوں کو, اور ایک روایت سے اس کو اخذ کیا گیا ہے کہ مسافت غدویہ اور عشویہ میں ایک مفتی کا ہونا فرض کفایہ ہے. یعنی صبح آپ نکلے تو دوپہر تک پہنچ جائے, اتنی مسافت میں ایک مفتی صاحب ہونی چاہیے. اور اس کو ایک حدیث سے عکس کیا گیا ہے. تو علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ بہت اونچے پائے کے, زہر الربا نسائی کی ان کی شرح ہے, جلالین کا پہلے 15 پارہ شروع کیا تھا علامہ جلال الدین محلی الشافعی نے, اور انہوں نے شروع کیا سورۃ الکاف سے لکھنا. عامتاً تو تفسیر سورۃ الحمدللہ شریف کی جاتی ہے, لیکن انہوں نے سورۃ الکاف سے شروع کی. وجہ کیا ہے اللہ جانے, لیکن ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے جیسے ہماری مساجد میں دروس کا سلسلہ ہے, تو وہ میں نے بتایا تھا نا ابھی یوسف علیہ السلام کنویں میں قصہ سنایا تھا, تو وہ سورہ یوسف سے بات شروع کرتے ہیں کہ چلو سورہ یوسف رمضان میں کر لیتے ہیں, پھر ماشاءاللہ لوگوں میں طلب ہوئی تو آگے چلے. تو ممکن ہے کہ اسی جلال جلال الدین محلی نے سورۃ الکاف سے شروع کیا, وقتی طور پر سورۃ الکاف کی تفسیر کریں گے اور اس کے بعد قلم چل پڑی, چنانچہ پورا قرآن ہو گیا اور سورہ فاتحہ لکھی اور اللہ کو پیارے ہو گئے. اور بعضوں کی رائے یہ کہ نہیں بن ناس تک لکھی, لیکن صحیح ہے کہ نہیں سورۃ الفاتحہ بھی محلی کی تفسیر ہے. اس کے بعد انتقال ہو گیا الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده والصلاة رما بعد لآخر انہوں نے اس کو لکھا ہے. تو میں جو بتانا چاہتا ہوں وہ ذرا غور کیجیے گا. تو علامہ جلال الدین محلی نے سورۃ الکاف سے شروع کی, ایک وجہ تو یہ ہے یہ زمانی مساجد میں ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے, اور بدائی دوسری وجہ یہ ہے کہ ان سے پہلے کافی مفسرین نے تفسیر شروع کی تھی, اجل آ گئی تو آخر تو اسی لیے میں جب دارالعلوم بری میں تھا تو میں کوشش کرتا تھا کہ پہلے آخر ابواب پڑھاؤں کتاب البیوع سے کتاب النکاح سے, اس لیے کہ یہ ابواب وہ ہے کہ جہاں پھر استاذ بھی نہ سمجھے طالب علم بھی نہ سمجھے. مشہور ہے سیمائی ششمائی, یا یہ کہ پھر گاڑی چلتی ہے, حالانکہ ان مسائل کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بیو کے مسائل کتنے مشکل ہیں, اور ابھی حضرت مفتی رضا الحق صاحب آئے تھے تو ہماری تو علم گفتگو ہوتی ہے, تو یہ انہوں نے آئے امام بخاری کی کتاب البیو ایک انسائکلوپیڈیا ہے, کئی مسائل ہے اس میں. اور پھر ہمارے شیخ کی تحقیقات اگر آپ شامل کر لو تو نور ڈالا. کیا بتاؤں میں آپ کو, باب بی التصاویر, آگے بما یکرہ من صادق, محمد شرائی لکھتے ہیں کہ امام بخاری بتانا چاہتے ہیں غیر زیرو کی تصویر آپ بیٹھ سکتے ہیں, زیرو کی نہیں بیٹھ سکتے. اب تو مسئلہ بیان کرنا بھی مشکل ہو گیا, مسجد میں نماز میں فون آیا اور رنگ کے ساتھ فوٹو, لوگوں نے فون میں فوٹو رکھ رکھے ہیں, کسی نے اپنی بیوی کسی نے بیوی کا کسی نے کس کا, اور نماز میں
رنگ ہو رہی ہے تصویر سامنے آ رہی. اب یہ میں مسئلہ بتانے نہیں بیٹھا ہوں لیکن اتنی واحد ہے لا تدخل الملائکۃ بیتا فی السورہ ان الذین اشد الناس عذابا یوم القیامہ المصورون. سخت واحد ہے احیو ما خلقتم پیدا کرو جو تم نے بنایا پیدا کرو فَلْيَخْلُقُوا ذَرَّةً فَلْيَخْلُقُوا حَبَّةً فَلْيَخْلُقُوا شَعِيرًا. اتنی سخت وعید ہے لیکن عموم ہو رہی آج کہنا کہ دس یہ مشکل ہو گئی. مساجد میں بھی وہ کیا کہتے ہیں کیا اسکرین. اللہ معاف کرے, میں تو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بیو بتا رہا تھا کہ علامہ جلال الدین محلی نے سورۃ الکہف سے اس لیے بدائی شروع کی کہ آخرے پارے بہت سی تفاصیل آپ کو ملے گی, کوئی 10 پارے تک, کوئی 15 پارے تک, کوئی اللہ کو پیارے ہو. بخاری کی شروعات دیکھیے, عبداللہ بن سلیم البصری, مسند الحرمین, انہوں نے زبردست ضیاء الصالحین لکھی لیکن اجل نے آ کر ان کو اٹھا لیا. کوئی 130 تک پہنچے تھے, زبردست شرح ہے. ہمارے شیخ یوسف بالکل بہت دفعہ کہا کہ میری میں کیا اور میری شرح کیا, دو جلدیں ہوئی اور اللہ کو پیارے ہو گئے. تو محلی نے سورۃ الکہف سے شروع کی اپنی تفسیر اور پھر 15 بارے تک گئے. پھر سیوطی, انہوں نے لکھا ہے, بہت سے لوگوں نے مجھے ذرا درخواست کی, پھر اصرار کیا کہ حضرت اس تفسیر کو آپ مکمل کریں. کیا کریں؟ کہاں سے؟ سورۃ البقرہ سے سورۃ الکہف تک. اور یہ سیوطی نے سورۃ الکہف کیا سورۃ الکہف تک بنو اسرائیل کے آخر میں سیوطی نے اس کو لکھا ہے. تو پہلے تو میں نے کہا جیسے نہیں کہتا نا, لیکن اصرار ہوتا ہے پوری سیرات کا کہنا تمہیں آوا ہے کہ دارام بے بیان تو ضروری, دو بیان ضروری. گھر میں جب گر گیا تو بہت تھکا تھا میں بھی, اسے کہا رات کو کوئی تھک جاتا ہوں تو کہتے تھے میں عشاء بات کروں مغرب بات کروں. ان کو پہلا نہیں کیوں سیرات کو کہو کہ مغرب بات. میں نے کہا بھائی مغرب بات لوگ یہاں کام سے آتے ہیں. خیر تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی ہیں اور ان کی کتاب کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے, شرح الصدور لاحمال الموتى والقبور, کیا اردو اس کا نام ہے, ترجمہ ہو چکا ہے اس کا. اور البدور الصافرہ فی احوال الاخرہ, اس میں کئی صحابہ کرام کی روایتیں اور عذاب قبر کے بارے میں. کچھ لوگ فرق باطلہ عذاب قبر کا انکار کرتی ہے, آج کل اس متحری انکار کرتی ہے عذاب قبر کا, حالانکہ ہماری عقائد کی کتابوں میں عقیدہ لکھا ہے عذاب القبر حق, عذاب القبر حق. اتنی احادیث ہے جس میں عذاب قبر کا ذکر ہے, جانور تک سنتے ہیں عذاب قبر کو. اور خیر میں میں نہیں جانتا زیادہ, پھر عذاب قبر سے حفاظت والے اعمال بھی حضور علیہ السلام نے بتائے کہ جس سے عذاب قبر سے حفاظت ہوگی, جس سے قبر میں لائٹ پیدا ہوگی وہ تہجد ہے. تہجد بشر المشائین فی الظلم بنور الدام یوم القیامہ, اندھیروں میں چل کر مسجد آنا وغیرہ ذلک. میں تو صرف یہ بتا رہا تھا اور بات نکلی سورۃ الکہف سے. علامہ محلی نے یہاں سے تفسیر شروع کی, اس پر آؤں گا. سیوطی انتقال ہو گیا, سورۃ البقرہ سے باقی ہے. سیوطی کی عمر جب ان سے درخواست کی گئی, ہاؤ اولڈ ہے یو؟ 20, ینگر دین یو, ینگر دین یو. چنانچہ پہلے تو انہوں نے کہا کسی کا اعلیٰ نم تھی میں ذکر ما یفہم بھی کلام اللہ وغیرہ مشکل ہے. مصنف سابق کی تفسیر کی تکمیل
یہ مشکل ہے. اور اس کو میں سمجھاتا ہوں. ایک مدرس بہت اچھی طرح پڑھاتا ہو, اس نے کوٹر کتاب پڑھائی, اب وہ آپ کو کہے مدرسے والے کہ تم اس کو پڑھاؤ مکمل کرو, مت لینا مت لینا, طلبہ سننے والے نہیں ہیں. لیکن شروع سے ہو تو مسئلہ حل ہے. درمیان سے کسی استاد کی کتاب کو پڑھانا یہ آسان نہیں ہے, الا یہ کہ اس پڑھانے والی کی استعداد اسے زیادہ ہو تو پھر تو کام چلے گا, پھر بھی اچھا نہیں, اس لیے کہ وہ طلبہ سمجھیں گے پیرنٹ کیا اٹھو نہیں اٹھو. اسی لیے یہ سیوتی کے لیے بہت بڑا کام تھا. اور پھر اس میں اعلیٰ نموتی اسی طرز پر, اسی لیے ہم لوگ جلالین پڑھاتے ہوئے اس پر بحث کرتے ہیں کہ سیوتی آیا اپنے دعوے میں کامیاب ہوئے اسی طرح لکھی جو محلی نے لکھی تھی. تو سیوتی نے لکھنا شروع کیا رمضان کی شروع میں, 10 شوال کو 15 پارے لکھ دیے. کتنے دن میں لکھے؟ علی قدر میعاد الکلم. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کتنے دن کے لیے کوہ طور پر گئے تھے؟ فتمنا بعشرین فتم میقات ربی 40. جماعت والے مانگتے نہیں چل رہا, مانگتے نہیں مانگتے. اور صوفیاء کرام وہ مفتی کیا نام ہے پاکستان میں غیاث الدین, یا اس وقت بہت حضرت الگوا کہنے سنائے تھے مفتی رضا الحق صاحب نے, عجیب واقعہ ہے. حضرت شیخ رحمۃ اللہ مقدون ان کو کس طرح اجازت دی تھی, اور پھر آج کل ان کی خانقاہ سب سے بڑی خانقاہ ہے پاکستان میں, 30,000 آدمی اعتکاف جاتے ہیں رمضان میں, اور وہ جب کوئی آتا ہے تو چلا برابر مجاہدہ کراتے ہیں, وہ کروانا چاہیے پورا چلا. مولوی شبیر سالو جی کا بچہ محمد, وہ تو بہت ماشاءاللہ رفاعی کام, وہ دلوں کے بعد کہہ رہا مجھے اندر جانا ہے نا, چلا پورا کر, چلا یہاں پورا کرو ہی جاؤں گے. تو حضرت علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے 40 دن میں پوری تفسیر لکھ دی, جو آج کل 40 دن میں کوئی تفسیر نہیں کر سکتا. مشکل سے استاد پورے سال پڑھاتا ہے تو بھی آخر میں دوڑنا پڑتا ہے, اور علامہ سیوطی نو عمر ہے اور 15 پارے انہوں نے تفسیر لکھ دی. یہ ہے جلالین جو مدارس میں پڑھائی جاتی ہے. کتنی بابرکت کتابیں وہ بھی بتا جاؤں. ہمارے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمہ اللہ علیہ جب انہوں نے دارالعلوم قائم کیا تو ہر چیز حضرت سے پوچھتے تھے, اپنے شیخ سے یا بتاتے تھے, تو انہوں نے نصاب بھیجا. کیا بھیجا؟ دارالعلوم بری کا نصاب. اور پھر صبح بچے اٹھتے ہیں تو ان کو انڈا, کریم, جام پف, یہ بوبنس. وہ کریم تو مولانا ایک فارم والی عورت تھی, اس کا نام تھا جینٹ, اور اس کا شوہر تھا اس کا نام تھا روبرٹ. ہمارے گھر سے دارالعلوم جاتے ہوئے تو اس کے پاس سے میں ڈبل کریم لاتا تھا مدرسے کے لیے. وہ پورا وہ آتا ہے نا, وہ اتنا بڑا وہ اسٹیل کا اتنا بڑا, وہ پورا مجھے 10 پاؤنڈ میں دے دیتی تھی, اور کبھی ذرا بگڑنے آئے تو پاؤنڈ میں, اور میں پھر اس کا گھی بناتا تھا, حضرت کے یہاں اس کے یہاں اس کے یہاں بنا کر بیچتے تھے. تو وہ دارالعلوم بری والوں نے بڑے مزے کیے شروع میں, ان بچوں نے بہتر, اور حضرت تو اس باب میں ایسا سخی شخص میں نے نہیں دیکھا طلبا پر. اور بلکہ اعتکاف کے زمانے میں تو مجھے لگتا تھا یہ فضول خرچی ہو رہی ہے, لیکن حضرت بہت سخی تھے باب کھانے پینے کے بارے میں. تو خیر میں تو بتایا حضرت کو خط لکھا اور اس میں یہ نصاب لکھا کہ یہ کتاب یہ کتاب یہ کتاب یہ کتاب. حضرت نبر اللہ عمر قدو کی جو ہے وہ نظر بہت آگے تھی. ایک تو دارالعلوم کا نام تھا دارالعلوم خلیلیہ رشیدیہ سراجی, ہاں خلیلیہ رشیدیہ, حضرت نے بدلوایا کہ نہیں دارالعلوم العربیہ الاسلامیہ,
تمہارے ہر طرح کے لوگ ہیں، ایک تو یہ بدلوایا۔ پھر نصاب میں قصیدہ بردہ تھا، بانر سواد تھی، حضرت نے کہا یہ نصاب میں نہیں، اور حضرت نے بھی لکھا تھا ہم صبح انڈے دیتے ہیں، کریم کھلاتے ہیں، شیخ نے لکھا کہ بھائی تم ان جوانوں کو انڈے کھلاتے ہو، ان جوانوں کو انڈے، یعنی طلبا ہے نا، انڈا گرم ہے۔ تو حضرت بھی ہمارے بہت ہوشیار تھے، حضرت نے کہا یہ فارم کے انڈے ہیں، یہ گرم نہیں ہوتے، یہ انڈے فارم کے ہیں، اس میں کوئی دب نہیں ہے۔ خیر یہ تو میں نے، تو وہ حضرت نے چلالین کے بجائے مدارک التنزیل نصاب میں رکھی تھی، جو علامہ نصفی کی ہے۔ علامہ نصفی کون ہے؟ کنز الدقائق والے، متى الله المقتبسين بدوام بقائي لما رأيت الإمام مائلة إلى المختصرات والطباع راغبة للمطولات أردت أن ألخص الوافي، تو اصل ان کی کتاب الوافی تھی، اس کا اختصار کر کے کنز الدقائق۔ اور میں کس شیخ یونس صاحب اللہ اکبر، ان کا ذہن اتنا قوی اور اتنی یادداشت۔ ہماری یہاں آئے تھے دالوم میں، تو اے مولی اسماعیل گنگا تھا، چھوٹا سا پڑھتا تھا، حضرت کو ملنے آیا ایسے ہی طلبا۔ حضرت نے پوچھا تم کیا پڑھتے ہو؟ کنز الدقائق، یہ بات ہو رہی، یہ بات ہے 1987۔ پھر حضرت نہیں آئے، بہت مدت کے بعد، شاید 15-20 سال کے بعد حضرت لندن آئے۔ یہ بچہ داڑھی بھی آ گئی، بڑا ہو گیا، لندن میں حضرت سے ملنے آیا، سب کے ساتھ حضرت نے مصافحہ کیا، کنز الدقائق۔ مجھے تو آپ لوگ یاد نہیں رہتے، تو کنز الدقائق کیا یاد رہے گا؟ یہ اللہ نے حضرت کو حافظہ دیا تھا۔ یعنی سوچے، ایک بچہ ہے اور وہ بڑا ہو گیا، اس کی داڑھی آ گئی، اور کوئی اتنا تعلق بھی نہیں، اور یہ یاد رکھنا، تو اللہ تبارک ہوتا۔ تو ہمارے شیخ نور اللہ کے مدارک التنزیل جو ہے حضرت نے رکھی نصاب میں، جو صاحب کنز کی تفسیر ہے، بہت اچھی تفسیر ہے۔ حضرت شیخ نور اللہ مرقدہ نے اس کو بھی بدلوایا کہ نہیں، اس کی جگہ جلالین ہمارے اکابر اسی کو مدرسے میں پڑھاتے تھے، چنانچہ وہ جلالین رہی۔ تو بات زیادہ لمبی ہو جائے گی، یہ سورۃ الکہف ہے، یہاں سے علامہ جلال الدین محلی نے قرآن کریم کی تفصیل لکھنا شروع کی۔ اس سورۃ کو کیا کہتے ہیں؟ سورۃ اس کا نام کیا ہے؟ بولو نا، اس سورۃ کا نام کیا ہے؟ سورۃ الکہف۔ کیوں؟ ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ سبحان اللہ، کہف تو معلوم ہے، ان کو الرقیم کیوں کہتے ہیں؟ ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم، مفسرین کی بہت ہی رائے ہے اس سلسلے میں، بعضوں نے کہا تختی پر ان قدسی صفات نفوس کا نام لکھا گیا تھا، کسی زمانے میں، بہت سے وقت نہیں کہ میں آپ کو اس کی تفسیر بیان کروں، لیکن ہے زبردست تفسیر۔ مولانا سراج صاحب انشاءاللہ، پتہ نہیں وہاں پہنچتے پہنچتے تو سفید داڑھی بھی سفید ہو جائے گی، تو میں اس کو تو رقیم بتانا چاہتا ہوں، کہ میں جوانوں کو دیکھ رہا ہوں کچھ۔ یہ جو اصحاب الرقیم ہے، ایک رائے تو یہی ہے کہ اصحاب الکہف ہی ہے، ہم حسیب دن ان کو اصحاب الرقیم اس لیے کہا جاتا ہے کہ یا تو اس زمانے کے ظالم بادشاہ نے ان کے نام لکھے تھے کہ ان جوانوں کو پکڑنا ہے جو بگورے ہیں، ہمارے یہاں سے بھاگ گئے،
ان کے نام تھے. کیا نام تھے؟ الہی بحرمت یملیخا مقسل مینا کشفوتت تب یونس یوانس بوس وکلبہم کتمیر قاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا. ان اصحاب القاف کے وسیلے سے دعا کی جاتی ہے. یملیخا مقسل مینا کشفوتت تب یونس یوانس بوس وکلبہم کتمیر. کتا بھی نصیب والا ہے. ایک سالک کو کتے کی صفات پیدا کرنی چاہیے, سمجھ رہے ہو؟ کتا رات کو بہت کم سوتا ہے, جاگتا ہے. سالک کو جاگنا چاہیے. کتے پر روٹی پھینکو لے لے گا, سالک کے پاس کچھ پھینک کے لے لے. اگر آپ نے نہیں دیا اعراض کر کے جائے گا, سالک چلا جائے. لکھا ہے فضل الکلاب علی کثیر ممن لبس الثیاب, کتے کی فضیلت ان بہتوں پر جو کپڑے پہنتے. وہ اپنے آقا کا وفادار ہے, اپنی جان دے دے گا لیکن آقا کی جان کی حفاظت کرے گا. کس معلوم ہے؟ ایک دفعہ کتا تھا اور اس کا مالک تھا, دودھ تھا وہاں, تو سانپ نے اس میں منہ ڈالا تھا, وہ چلا گیا سانپ. اب آقا آیا, وہ دودھ پینا تھا چاہتا ہے اور خدا با با با, تو اس کو غصایا گئے کتے کو دو تین دفعے. وہ لیا منہ میں تو کتے پھر, تو اس نے کتے کو پھر, آخر میں کتے نے ایک گھونٹ اس میں سے پی لیا اور فوراً مر گیا. آقا کو بتانے کے لیے اس میں زہر مت پیو, جان دے دی لیکن آقا کی حفاظت کی. یہ صفات ہے جو اللہ نے جانوروں میں رکھے ہیں. چنانچہ آپ کو معلوم ہے آج کل کتوں سے کتنے کام لیے جاتے ہیں. یہ تو شریعت نے ہمیں اس لیے کہ وہ ممکن ہے کہ باولہ کتا ہو, سمیت ہوتی ہے اس میں زہر, وہ نقصان نہ دے دے. اسی لیے جو ہے اغسلوہ سبع مرات واغفروہ الثامنۃ بالتراب, اگر کتے نے برتن میں منہ ڈالا سات دفعے دو, آٹھویں دفعہ مٹی سے مانجو. مٹی میں تاثیر سمیت ختم کرنے کی, زہر ختم کرنے کی. خیر میں تو اسے یہ بتا رہا تھا اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. کیا قرآن ہے, سمجھ کے پڑھو اتنا مزہ آئے گا کہ کسی محبوبہ کے کلام میں وہ مزہ نہیں. لیکن یہی عشق ہو محبت ہو, سمجھو اللہ پاک کیا کہنا چاہتے ہیں. اس کی تعبیر تو دیکھو, ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. ہماری ہے نشانیوں میں سے ایک عجیب ترین نشانی ہے. تو ایک تو یہ کہ چند جوان تھے اور اس زمانے کا بادشاہ بڑا ظالم تھا, فتنہ ارتداد اپنے عروج پر تھا. اور اسی لیے بھی وقت نہیں, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورۃ الکہف پڑھنے سے فتنہ دجال, حضرت مومن ابن اللہ عمر قدو نے لکھا ہے کہ حکومتی فتنہ ہر دور کا فتنہ دجال. اگر تم یہ چاہتے ہو کہ حکومتی فتنے سے بچنا ہے, سورہ کہف. اور آج کل موبائل کا فتنہ, ہر ایک کے پاس یہ فتنہ موجود ہے. ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے سورۃ الکہف ہے. اور وجہ کیا ہے تھوڑا سا بتاؤں گا. ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم, رقیم کی ایک تفسیر تو یہی ہے کہ ان کا نام اس ظالم بادشاہ نے لکھا تھا, لوگوں نے پکڑوانا جب بلیک لسٹ. یہ کیا ہے؟ بلیک لسٹ. ایئرپورٹ پر چیک کر دیا نا, بلیک لسٹ. اور نمبر دو, ایک مدت کے بعد 300 سال کے بعد
اس زمانے میں جو بادشاہ تھا پکا مسلمان، اس زمانے کہتے بارسے، اور وہ لوگ اس زمانے میں باث بادل بہت کا فتنہ تھا کہ مردے نہیں اٹھتے، تو اللہ پاک نے 313 سال کے بعد ان کو اٹھایا اور مشہور ہے، پھر تو او ہو کیا کہنے، لوگ ان پر عاشق ہو گئے، اتنے عاشق ہو گئے کہ ان کو فتنہ ہو، یہ خطرہ ہوا کہ لوگ ہماری وجہ سے فتنے میں مبتلا ہوں گے، تو اللہ پاک سے دعا کی، اللہ نے ان کو غائب کر دیا، ہو جائے۔ پھر اس بادشاہ نے ان بزرگوں کے نام ایک تختی پر لکھ کر وہاں رکھ دیے، اور بعد آثار کے اندر یہ کہ جب کافر گھسے اس کے بعد آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ میں نے کہیں بتایا تھا نا کہاں کہ ایمان غیبی اللہ کی حکمت ہوتی ہے، وہ نظر ہی نہیں آئے، جیسے ملیشین ایئر لائن بتا دینا صبح، یہ اصحاب الکہف والرقیم ایک ہی ہے، ان کو اصحاب الکہف بھی کہا جاتا ہے، رقیم بھی کہا جاتا ہے مرقوم کے معنی میں، اس لیے کہ ایک تختی پر ان کے نام لکھ کر رکھ دیے گئے تھے۔ یہ ایک قول ہے، لیکن دوسرا قول بتاتا ہوں، اصحاب الکہف الگ ہے، اصحاب الرقیم الگ ہے۔ اصحاب الکہف تو یہ جوان یملی خا مقسلمینا کشفوت تب یونس نام رکھنا ہے بچوں کا، یوانس بوس، اور بعضوں نے لکھا ہے کہ جب حضرت جب دجال آئے گا، دجال جب آئے گا اور ایک شخص کو بلائے گا اور وہ لوگوں سے کہے گا کہ اگر میں اس کو قتل کر دوں، چلا کہ وہ قتل کر دے گا، دوسری کو بلائے گا قتل کرنا چاہے گا قتل نہ کر سکے گا اور بالکل پیتل کی طرح اس کی گردن ہو جائے گی، ایک جماعت کی رائے ہے کہ اصحاب الکہف میں سے کوئی ہوگا، اصحاب الکہف میں سے، یہ تو جوان تھے جنہوں نے اللہ کے راستے میں قربانی دی، اس پر میں بعد میں آؤں گا۔ اصحاب الکہف والرقیم، پھر رقیم کون ہے؟ سمجھ آ رہا جو میں بتا رہا ہوں یا پھر طلبہ والی باتیں؟ اصحاب الکہف والرقیم ایک ہی ہے، ان کے نام دوسرا قول۔ یہ تین شخص تھے، تین شخص امام بخاری نے روایت نقل کی ہے، بینما ثلاثۃ نفر، تین آدمی نکلے، یہ تماشاؤں حدیث پوری، ایک دم بارش، ایک دم، تو یہ حضرات غار میں گھس گئے، جب غار میں گھس گئے فانحطت، اس میں لفظ ہے بہ سخر، فسدت علیہم الغار، اوپر سے ایک چٹان ایک دم گری اور گھر کا منہ بند ہو گیا، اس میں داخل ہوئے تھے وہ بند، اب یہ اندر بیچارے پھنس گئے۔ تین شخص ہیں، گھر میں داخل ہوئے کہ بارش سے حفاظت ہو جائے گی، بجلی گر رہی ہے کہیں ہم مر نہ جائے، حفاظت ہو جائے گی، جب بارش بند ہوگی ہم باہر نکلیں گے، تو اتنے میں اوپر سے فانحطت بہ سخر، وہ گرا فسدت علیہم الغار، منہ گار کا بند ہو گیا، فقالوا انہ واللہ لا ینجیک من ہذہ الصخرہ الا ان تدعو اللہ بصالح اعمال، بصالح اعمال، انہوں نے کہا کہ اب اس بوجی بس ہم کیسے بچے، اندر میں ہم تو مر جائیں گے، مشکل سے ہوا آ رہی، پانی نہیں، کھانا نہیں، ایک دن دو دن تین دن لاشیں نکلیں گی، اللہ ہی ہمیں اس مصیبت سے بچا سکتا ہے، اور اس کے لیے ہمیں اللہ سے دعا کرنی ہے۔ زندگی میں کوئی ایسا عمل جو خالص ہم نے اللہ کے لیے کیا ہو اس کا وسیلہ دے گا، نہیں جی کو بنا دی سخرا الا ان تدعو اللہ تعالی بصالح اعمالکم، فقال الاول انه كان لي ابوان شيخان كبيران فقلت لا اغبق قبلهما اهلا ولا مالا، ف
فنعبي طلب الشجر يوما فلم اري عليهما حتى ناما. کہتے کہ اے اللہ میرے دو برے ماں باپ تھے, انوکان علی ابوان شیخان کبیران, باپ کی بری عمر ماں بھی بری عمر, دونوں معذور. وقلت لأغبق قبلهما, قبوق کہتے ہیں شام کے ایک پیالہ دودھ بھی. کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے دودھ پی کے سو گئے؟ ہاں سوچو اللہ کے انعامات اور نعمت کو سوچو. یہ حضرات ایک پیالہ دودھ ہے بس. تو میں شام کو والدین سے پہلے کبھی بھی خود دودھ نہیں پیتا تھا, لا بھی کو نہ خود نہ بیوی نہ بچے کسی کو. پہلے میرے ضعیف ابا, پہلے میری ضعیف اماں, پھر ہمارا نمبر. اللهم كان لي ابوان شيخان كبيرا وكنت لا اقبل قبل اهلا بيبي, نہ بیوی نہ بچے نہ غلام نہ باندھی کسی کو نہیں, پہلے ابا اور امی کو. چنانچہ سے بہت سے لوگ ہیں وہ شام کا کھانا ماں نہیں کھائے گی جب تک بچہ نہ آئے, اور بچہ نہیں کہے گا جب تک میری ماں میرے ساتھ نہ ہو. بہت سے ایسے. تو میں جو ہے یہ اللہ میرا معمول تھا. فنعبی طلب الشجر یوما, کام کیا کرتے تھے؟ چھوٹی چھوٹی لکڑیاں تلاش کرتے تھے, نکلے یہاں سے ایک میل دو میل تین میل چار میل, جو گری پڑی لکڑیاں ہیں اس کو جمع کر کے لاتے تھے. دو بجے سے ایک تو اسٹوو کا کام دے, ذرا اگ سلگائے دودھ گرم کرے. نمبر دو یہ ان کی آمدنی کا ذریعہ لائے, صبح کو بیچا تھوڑے بہت پیسے ملے اسی سے گزارا ہو رہا. تو فنعبی طلب الشجر, ان لکڑیوں کی تلاش مجھے دور لے گئی. I didn't find it. آگے اب کہیں سے تھوڑی بہت لکڑیاں ملی. فلم اری علیہما حتی ناما, اب میں واپس جب آیا پورے میاں ابو سو گئے, ہم بھی سو گئی. اب مجھے اچھا نہ لگا کہ ان کو اٹھاؤ, سو رہے میٹھی نیند, کہاں اٹھائے ابا کو کہاں بھی کو, مجھے اچھا نہ لگا کہ میں ان کو اٹھاؤں. اور یہ بھی اچھا نہ لگا کہ ان سے پہلے بیوی بچوں کو دودھ پلاؤں. وَالصِّبْيَةُ يَتَضَاغَوْنَ عِنْدَ قَدَمَيَّ, بچے میرے پیروں کے پاس بلبلا رہے ہیں, رو رہے ہیں دودھ دودھ. اب یہاں اشکال ہے کہ بھائی کوئی مفتی صاحب ہو تو ہے نا, آج کل مفتی ڈاٹ کام کہیں گے تو بچوں پر ظلم ہے, اور اگر سوشل سروسز ہے تو بچے بھی لے لیں گے, ہمارے یہاں تو بچے بھی نہیں جاتے کہ تم نہیں پال سکتے اس کو. ہمارے شیخ کی تقریر میں ہے, اس شخص پر محبت الابوین کا غلبہ تھا, غلبے پر قال نہیں ہوتا, غلبہ حال ہے. جیسے با صوفیہ پر غلبہ حال تاری ہوتا ہے, وہاں کچھ نہیں کہہ سکتے, وہاں مسئلے نہیں جلتے. اور بھی جمع بات ہے. فلم اری علیہما طعاما فحلفت لهما غبوکهما, اس نے میں حتی برق الفجر, صبح صادق جمع کو والدین اٹھ گئے, ہم نے ان کو دودھ پلایا. اے اللہ اگر میں نے یہ عمل صرف تیری رضا کے لیے کیا ہے, تجھے خوش کرنے کے لیے, تو اے اللہ یہ چٹان ذرا کھول دے کہ مجھے ہمیں کم از کم آسمان نظر آئے, ہوا آئے. ان کو دعا جو ہے نا تکیل سے نہیں کرنی تھی,
انہوں نے مقید کر دیا, اتنا ہی کھلا. اب دوسرے سے کہا بھائی تم دعا کرو, معلوم ہے حدیث, تم دعا کرو. چنانچہ اس نے دعا کی, اللہ میری ایک چچا کی لڑکی تھی, چچا کی لڑکی, اور مجھے اس سے بہت زیادہ عشق و محبت تھی, ویسی جیسے مرد کو عورت سے ہوتی ہے. میں اس کو بہت کہتا پلیز لیلا مجھے پلیز مجھ سے شادی کر. ہمارے ماموں کہتے تھے نا کہ آج کل کے بچوں کو خوبصورت لڑکیاں چاہیے, نا ہر ایک کو, کالا کیوں نہ ہو اس کو خوبصورت چاہیے, دوری جو ہے. ہمارے ماموں کہا کرتے تھے پہلا آئینامہ تارو مورو جو, آئینہ سمجھتے ہو میرر میں اپنے منہ دیکھو, یہ خواہ مخواہ کی مستیاں ہے. اس نے صورت, اس نے سیرت, خیر اس نے کیا کہا, میری ایک چچا کی لڑکی تھی, مجھے اسے بہت زیادہ محبت تھی, جیسے ایک مرد کو, یعنی محبت دو طرح کی ہوتی ہے اب سمجھ لو, اور میں بہت زیادہ اس کو کہتا تھا کہ اس سے شادی کر. اب ممکن ہے کہ چچا منع کرتا ہو, لا نکاح الا بے ولی. ہماری یہاں ابھی ایک نکاح آیا دارمی میں, مفتی صاحب چلے گئے تھے سفر میں, مولوی معاویہ نے کہا ہم سب آپ کو نکاح پڑھانا ہے. میں نے کہا بھائی مجھے تو بہت مشکل لگتا ہے, لیکن نہیں وہ یہ ہے وہ ہے, چلو اب نکاح کے لیے بیٹھے. لڑکا یہاں ہے, میں کہا بھائی لڑکی کا ابا کون ہے؟ تو ایک نے کہا یہ, ہاں لڑکی کا ابا ہے. میں نے کہا ہے. کون ہے؟ آپ کی بچی ہے؟ میں نے کہا نہیں, یہ بھتیجی ہے, چچا ہے. چلو یہاں پکڑے گئے. پھر لڑکی ہے کہاں کی اور کسی شہر میں آئی ہے, اس نے میں سمجھ گیا دال بے کالا ہے, اس لیے میں اسے نکاح بھی کا پڑھاتا نہیں. خیر میں بھی تو ہوشیار ہوں نا, میں نے جب ایجاب کرایا تو میں نے کہا وکیل ہے, اچھا آپ کو اس کے ابا نے اجازت دی ہے, لڑکی کے ابا نے آپ کو اجازت دی ہے کہ لڑکی ان کے نکاح میں دے؟ ہاں جی. ٹھیک, اب ولی بھی ہے وکیل بھی ہے, میں نے اس طرح نکاح پڑھایا تاکہ ایسا نہ ہو کہ باپ کی اجازت نہ ہو, اور لا نکاح الا بے ولی میں خامخا حدیث کے خلاف کروں. بولے ماں سمجھ گئے. تو اس نے جو بھی شکل ہو, وہ لڑکی منع کر جو بھی شکل ہو, یا یہ کہ اس کے پاس مہر کے پیسے نہ ہو, جو بھی ہو. اب ہوا یہ کہ فاقے نے اس لڑکی کو پکڑا, کھانا نہیں ہے گھر میں, فاقہ ہے, پریشان ہو گئی, وہ عورت سمجھو لڑکی سمجھو, اس کو موقع مل گیا. انہوں نے کہا کہ دیکھو اگر تو مجھے اپنے آپ پر قابو دے دے تو میں تجھے 100 درہم یا 100 دینار دوں گا. یہ مجبور تھی, کھانے کا ٹھکانہ نہیں, تو ہاں کہہ دیا. تو اس حدیث میں, حدیث بخاری کی ہے, ادھر ادھر کتاب کی نہیں ہے, صحیح حدیث ہے. امام بخاری نے اس حدیث سے کئی مسائل ثابت کیے ہیں اور جگہ جگہ یہ حدیث لائے. اجیر کا مسئلہ, اجیر خاص کا مسئلہ, یہ سب اس میں. تو اس نے کہا کہ جو ہے عورت مجبور تھی, لڑکی مجبور تھی, اس نے قابو دے دیا. اب وہ فرماتی اللہ جب میں اس پر مرد عشق ہو اور اس کو کوئی عورت نہ ملی ہو, پہلی دفعہ ملے, تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ تو اعلیٰ قسم کا مجنون ہوگا, اس کو دنیا ماہویہ کا پتہ نہیں ہوگا. اسی لیے تو اس نے جنابت ہے کہ اس وقت انسان غافل ہو جاتا ہے ہر چیز سے, اس غفلت کا ازالہ غسل جنابت ہے. تو وہ کہہ رہے اللہ وہ اس نے مجھے قابو دے دیا, میں بالکل اس کے اوپر ہوں,
اور وہ کہہ رہے اتق اللہ، میں نے یہ کام کبھی نہیں کیا ہے، پلیز تو اللہ سے ڈر، ولا تفد الخاتم، میری مہر بیکارت کو نہ توڑ. فوراً اٹھ گیا، اللہ اگر میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے کیا ہے تو یہ چٹان ہٹ جائے. چنانچہ وہ چٹان ہٹ گئی، لیکن اتنی کمی نکل نہیں سکتے تھے. اب تیسرے کا نمبر، تیسرے نے تو پہلے نے کیا کیا، والدین کی بولو نا، والدین کی خدمت، انتحق خدمت. دوسرے نے اللہ کی خشیت، باقی کوئی دنیا کی طاقت اس کو وہاں سے نہیں ہٹا سکتی، صرف اتق اللہ. تیسرا اس نے کہا اللہ میں نے ایک مزدور رکھا تھا، آپ لوگ بہت سے تجار ہیں، تجار تاجر مزدور رکھا تھا، وہ مزدور جو میں نے رکھا تو کام اس نے کر لیا، تو میں نے اس کو پیسے دیے، تم نے کام کیا ہے تمہارے پیسے اس کو کم لگے، اس کو کم لگے. تو وہ غصے میں پیسہ چھوڑ کر چلا گیا، بھاگ گیا، اس نے لیا نہیں، مثلا $100 اس کو کم لگے، اس نے لیا نہیں اور وہ چلا گیا، ایک دم بھاگ گیا. ہمیں اس کی تلاش کر رہا ہوں، ملے گا. اور اس پر بھی کتاب الکفالہ میں حدیث ہے، کفا باللہ وکیلا، کفا باللہ شہیدا. وہ وقت نہیں کہ میں اس کو بتاؤں، ابو ذر والا ہاں گئے، ابو ذر والے اچھا ہے، تو اس کو بھی بات پر ہی رکھیے. زبردست حدیث ہے بنو اسرائیل کی، کسی شخص کی، امام بخاری نے اس کو ذکر کیا ہے. تو یہ مزدور پک گیا، تو میں نے اس کی مزدوری لگائی. مدت کے بعد ہی آیا، کہتا ہے اللہ سے ڈر، میری مزدوری ہے. تو میں نے کہا یہ جو گائے تجھے نظر آ رہی ساری یہاں سے یہاں تک، یہ جو جانور نظر آ رہے یہ سب تیرے ہیں. لے جاؤ لو، تو مجھے مذاق نہ کر، میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، یہ تیرے ہیں، لے جا. چنانچہ وہ لے کر چلا گیا. اس کے کیوں ہیں، انہوں نے وہ لگائے تجارت میں، میں اور آپ ہوتے تو وہی دے دیتے، کچھ زیادہ دے دیتے. اسی لیے امام بخاری نے اسے شراء الفضولی کو ثابت کیا ہے. اور ظاہر ہے کہ شراء کے لیے پھر یہ اپنا مسئلہ ہے کہ کسی کے پیسے آپ نے استعمال کیے اور اسے آپ نے نفع، تو اب یہ نفع کس کا؟ بہت سے لوگ کسی کا پیسہ کھا جاتے، کھانے کے بعد اس کو لگاتے، اب ملینر ہوں گے تو پیسے کس کے؟ یہ فقہا کا مسئلہ ہے. یا میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں، اصحاب الرقیم، ایک قول میں یہ تین اصحاب الرقیم ہیں، اور انہوں نے کہا دعا کی اللہ اگر میں نے یہ عمل صرف تیری رضا کے لیے کیا ہے کہ وہ سارے میرے باپ کے گائے اور جانور سب لے کر چلا گیا تو یہ مصیبت ہم سے ہٹا دے. چنانچہ وہ چٹان ہٹ گئی اور یہ چل پڑے. یہ ہے اصحاب الرقیم. سب وقت ہو چکا ہے، میں صرف یہ بتاتا ہوں، سورۃ الکاف اہتمام سے پڑھ. ہر فتنہ، یہ جو تین فتنے نا، یہ دجالی فتنے، دجال اسے اپنی اور اپنے بچوں کی، اپنے گھروں کی، اپنے محلے کی، اپنے شہر کی حفاظت چاہیے تو سورۃ الکاف اہتمام سے مختصر بتاتا ہوں. سورۃ الکاف میں بعض فتنوں کا ذکر ہے، اور ان فتنوں کو قرآن کریم نے واقعے کے ذریعے بتایا ہے. سب سے پہلا فتنہ، یہ فتنہ ہے کفر. ام حسبت ان اصحاب الکہف، ایمان و یقین
ان کا کتنا تھا, بادشاہ سے بھاگ گئے کہ یہ ہمیں مرتد بنا دے گا. قرآن کریم جس واقعے کو ذکر کیا ہے, سیقولون ثلاثۃ رابعہم اور آگے پورا واقعہ ہے, نحن نقص علیک نبأهم بالحق انہم فتیہ, یہ چند جوان تھے, آمنوا بربہم اپنے رب پر ایمان لائے, وزدناہم ہدا, ہم نے انہیں ہدایت میں بڑھایا, وربطنا علی قلوبہم ان کے دلوں پر گرہ لگا دی, باطل نہیں آ سکتا. اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا الى اخره. ابھی وقت نہیں کہ تمہیں یہ ایک فتنہ ہوا, یہ چلے گا دو تین رکوع تک, پھر کیا ہے, وضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لاحدهما جنتين من اعناب, یہ باغ اور کھیتوں کا فتنہ, یہ کون سا فتنہ ہے, کھیت کھیت کا فتنہ بھی ہے, اتلاحرو لڑے بار بار اس میں بھیجنے لائے گزرے چھوانا نہیں مرے بلکہ بہنوں نے بھاگ نہیں ملا, انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے پتا نہیں جائیں گے یا نہیں, اولاد جائے گی یا نہیں, لیکن بہن کو حق نہیں دینا, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. اس لیے آج نیت کر لو, زی حق کا موقع دا دیں گے, اللہ اپنے حق تو معاف کر دیں گے لیکن بندوں کا حق کی معافی نہیں ہو سکتی. اور وہ بہن بیچاری غریب, رحم نہیں آتی, رحم نہیں آتی, نہ تو کھائے گا نہ تیری اولاد کھائے گی, کون جائے گا باربادوس سے, کون جائے گا انگلینڈ سے, اس لیے زی حق حق دے دو. سخت وعید احادیث میں تو دوسرا پہلا فتنہ ایمان و یقین, دوسرا فتنہ کھیتوں کا فتنہ, باغ کا فتنہ, اور وہ واقعہ اللہ پاک نے پورا نقل کیا. تیسرا فتنہ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات, بولی کیا نام ہے ابو القاسم, کیا سراج, کم بنا تین دک, کتنے بچے آئے تمہارے, تین اور بچے دو, کس کے صرف بچی آئے, بھائی کسی کی صرف بچی آئے یا اونلی گرلس, نہیں کتنے بچے آئے, ایک, کسی کی زیادہ, امام صاحب کتنے بچے آئے, والباقیات الصالحات کی ایک تفسیر بچیا ہے, کیا بچیا, اور آگے بھی وقت نہیں, وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانَهُمَا كُفْرًا فَأَرَدْنَا أَنْ يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا. بچی پیدا ہوئی, کیا پیدا ہوئی, بچی, زمان جاہلی میں جب بچی پیدا ہوئی, بشیرا احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وقذیم یتوارى من القوم من سوء, بچیوں کے ساتھ کیا معاملہ تھا, اللہ اکبر, ان کو چھوڑو آج سے 100 سال پہلے ان کا معاملہ کیا تھا, یہ جو دعویٰ کرتی ہیں ان سے پوچھو بچیوں کے ساتھ کیا معاملہ تھا. تو خیر یہ تو ضمن میں الباقیات الصالحات, نیک بچی, تو جب بچے کو موسیٰ علیہ السلام اور وہ تکویری شہر الخضیر نے, تو وہاں اللہ نے پھر بچی دی, اس بچی کے پیر سے 12 نبی پیدا ہوئے, کتنے, 12 نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایک فتنہ ہوا کس کا, ایمان و یقین, دوسرا باغ کھیتی انڈیانی زمین, یہ فتنہ, پھر اس کے بعد مال کا فتنہ, المال والبنون زینۃ الحیاۃ. ہمارے قاری یعقوب صاحب جب پڑھانے آتے تھے تو مائے لہجے میں یہ مجھے پڑھاتے تھے اور پان اٹھتا تھا, دکھائے قاری صاحب کو, ہو گیا,
اس کے بعد فتنة الكبر تکبر. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجُدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ. کبر کا فتنہ، تکبر. اب یہ لمبی بات ہے. اس کے بعد مولویوں کا فتنہ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. علم موسیٰ علیہ السلام اتفاق خطبہ دینے کے لیے ہوئے. کسی نے پوچھا اعلم الناس کون ہے؟ ظاہر ہے کہ نبی کے زمانے میں نبی ہے تو اللہ کو پسند نہیں آیا. اذ لم يرد العلم الى الله. اللہ پاک نے پھر کہا بھائی ہمارا ایک بندہ ہے مجمع البحرین میں، شاید یہی ہے بار بار دوست مجمع البحرین ہے. اچھا معلوم ہے نا بھائی پورا واقعہ اور عجیب ہے. اس میں علوم ہے، علوم ہے. امام بخاری نے تو ترجمہ منعقد کیا ہے باب فی ذیاب موسیٰ علی الخضر علیہ السلام. تو یہ ایک فیر. پھر اس کے بعد بادشاہت کا فتنہ. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ. پھر اس کے بعد یاجوج ماجوج کا فتنہ اور آخر میں جا کر ارتداد کا فتنہ. اسی پر مولانا نے پڑھا تھا نا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا سورة فیر. قل لو کان البحر. اب وقت نہیں، اللہ تبارک و تعالی ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ پاک ہماری اولاد کی اولاد کی اولاد قیامت تک کے آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں دو رکعت 24 گھنٹے میں ایک دفعہ اس نیت سے پڑھو کہ اللہ ہمارے اہل و عیال کی حفاظت فرمائے. باقی کوئی ہمارے پاس راستہ نہیں. آج اتنے فتنے ہیں، اب گھر میں بچائیں گے سکول کا فتنہ، گھر میں اگر بچائیں گے محلے کا فتنہ، گھر میں بچائیں گے موبائل کا فتنہ، وائی فائی کا فتنہ، پتہ نہیں کتنے فتنے. میں بھی وہاں کہہ رہا تھا وائف کے بغیر چلتا ہے، وائی فائی کے بغیر نہیں چلتا. صحیح کہہ رہا ہوں بولے، اب گھر گئے وائف نہیں کوئی بات نہیں، وائی فائی نہیں چلا. کہوں جو وائی فائی آج کیوں نہیں چلتا وائی فائی؟ ہم گئے تھے وہاں کراچی، حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بہن ایک زندہ ہے، نہیں مفتی شفیع صاحب کی بچی بڑی، مفتی تقی صاحب سے بھی بڑی، جنہیں تھالوی کو دیکھا ہے. ان کے گھر ہم گئے ملنے گھر والوں سے، بڑی عمر ہے، پتہ نہیں اب زندہ بتائے تو زندہ ہے. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ بچے قبروں سے نکلتے ہی نہیں، گھر آئے اپنے کمرے میں. اب تو ہر ایک الگ الگ کمرہ ہے نا بچوں کا، اور آن سیٹ بھی ہے الگ الگ، ایک ہی شکل ہے. ان کو نیچے لانے کی وائی فائی آف کر دو. یہ پوچھ جائے گے نیچے کیا بات ہے وائی فائی نہیں چل رہا، سمجھا رہا؟ یہ بڑا فتنہ ہے، عظیم فتنہ ہے. ہر ایک کے گھر میں یوں سمجھو کہ ننگی لڑکی آ گئی ہے. سچ کہہ رہا ہوں. اللہ ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. دو رکعت پڑھ کے اللہ سے مانگو. کیوں؟ لا یستعذ بالکلاب الا برب الکلاب. سمجھتے ہو؟ لا یستعذ بالکلاب الا برب الکلاب. اب اس کو بھی سمجھاتا ہوں. کتا بھونک رہا، اگر آپ اس کو جواب دیں گے تو اور بھونکے گا، لیکن مالک اس کو ڈن شراب چپ ہو جائے گا، نہیں ہو چپ ہو جائے گا. اس کے مالک نے اس کو کہا چپ. تو ہم بھی کتوں سے بچنا چاہے تو رب کلاب سے بنا، ان کتوں کے رب سے بنا ہوں، وہی ہم کو بنا دے سکتا ہے. باقی کوئی علماء ہو بزرگ ہو، میں سچ کہتا ہوں کسی کے ہاتھ میں نہیں. ان بچوں پر کنٹرول کرنا یہ ہمارے ہاتھ سے باہر ہو چکا ہے. بس ہم اپنے اللہ ہی سے دعا کریں، دو رکعت روزانہ اس نیت سے پڑھو، چاہے مغرب کے بعد کی دو سنت،
دو نف اور دو مزید کوئی بات نہیں، اس نیت سے پڑھو تو تمہیں اوابین کا ثواب بھی مل جائے گا. انہو کان للاوابین غفورا واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ پاک نے جس طرح ہمیں یہاں مسجد میں جمع کیا، ہم اللہ سے بھیک مانگتے کر قیامت کے دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سایہ میں ہمارے مشائخ کے ساتھ ہم سب کو جنت میں جمع فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد. میں نے جو دوپہر کو یہ سوچا تھا کہ مولوی صاحب بیان کر رہے تھے یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم پر انگریزی میں بیان ہو رہا تھا، اسی کے متعلق کچھ بتاؤں گا، لیکن پھر یہ سورۃ الکاف وہ رکوع پر لیا تو میں نے چلا سورۃ الکاف بتا دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے ہر مسلمان کی حفاظت فرمائے، ہر کلمہ کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک کے بھی ہر کلمہ کی حفاظت فرمائے. پوری دنیا میں مسلمان پریشان ہیں، ہندوستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں، ان بیچاروں کے لیے بھی دعا کیجیے. سن 47 کے بعد ایسے حالات نہیں آئے، میں سچ بتاتا ہوں ایسے حالات نہیں آئے. ان حضرات کے لیے بھی دعا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بھی پورے طور پر حفاظت فرمائے. صلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ. ٹھیک ہے مولوی، اس مسجد میں 3 پروگرام ہوئے نا، پہلے دن جمعہ اور ابھی دن پروگرام. جی پوچھنا ہے anybody wants to ask any question دعا کر لے. مولانا پوچھیں. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا اللهم بارك وسلم وتعالى تحنن وانعم على سيدنا وعلى آل سيدنا كما سلمت وبارك وسلمت وتبارك وتعالى على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الحاسبين ربنا اغفر لنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا يا رحم الراحمين وصلوا اللهم وسلم. ہماری سیاحت کو در مضر فرما، سیاحت کو در بالحسنات فرما، اپنی معرفت نصیب فرما، اپنی ذات حالی سے خصوصی طالب نصیب فرما، اپنی محبت کا ذائقہ ہمیں نصیب فرما، ولبدا نصیب فرما، شوق نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی، پوتوں کی، نسلوں کی، قیامت تک آنے والی نسلوں کی ایمان کی اللہ کی حفاظت فرما. اے اللہ ہر کلمہ گو کی ایمان کی حفاظت فرما. دنیا میں اللہ امن و امان کی ہوا چلا دے. اللہ ہمارے ہندوستان کے مسلمانوں پر تو رحم فرما، ان کے مال کی، ان کے عزت کی، آبرو کی، ایمان کی، عمل کی، اللہ مساجد کی، مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، قبرستان کی، اللہ ہر طرح تو حفاظت فرما. یا رحم الراحمین، بیواؤں پر رحم فرما، یتیموں پر رحم فرما. اے اللہ جو ہمارے مرحومین اس دنیا سے جا چکے ہیں، ہمارے والدین خاص طور پر ان کی مغفرت فرما. کووڈ کی بیماری میں اے اللہ اس ملک میں اور دنیا بھر میں جو تیرے ہر جو کلمہ کو پیارے ہو چکے ہیں ان سب کو درج شہادت عطا فرما. اللہ خاص طور پر ہمارے اور سراج کے والدین مولانا ادریس صاحب اور بھی جو لوگ خاص طور پر اس شہر میں کووڈ کے زمانے میں یا اس سے پہلے پیارے ہو چکے ہیں، ان سب کی تو بھرپور مغفرت فرما، ان کے درجوں کو بلند فرما، ان کے بچوں کی، بچیوں کی اللہ پورے طور پر حفاظت فرما. اللہ اس مسجد کو آباد فرما، اس ملک کے مسلمانوں کو اے اللہ رحم الراحمین ہر طرح مالی فراوانی اور رزق کے حلال اللہ ان کو نصیب فرما. اللہ ان کو رزق حلال نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو رزق حلال نصیب فرما. اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. یا ارحم الراحمین، حرمین کے تقدس کی حفاظت فرما، بیت المقدس کی حفاظت فرما، مسلمان ممالک کی اللہ حفاظت فرما، ہمارے حکمران کو یا اللہ صحیح سمجھ عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انک انت التواب.
التواب الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا